ذات ہی محمد بن اسحاق نکال کے دکھائیں, اس میں تو ہے نہیں محمد بن اسحاق سجار کے ساتھ. جب تیرے گھر کی بات کرے سنا, اور جب تیرے بھر کی بات کرے, آپ نے کہا ہے کہ چوری کا جو سر کا جو چوری کرتے ہیں 10 دن کی چوری کرے تو اس کا ہاتھ کاٹا جائے, یہ نصاب سر کا جو آیت ہے حدیث ہے اس میں محمد بن اسحاق آتا ہے. جب تیرے گھر کی بات کرے اس وقت تو یہ متقی پرہیزگار ولی اللہ بن جاتا ہے, جب کسی اور کی بات کرے اس وقت یہ نیک اور متقی سجار قضا بن جاتا ہے. اور پھر نماز جو ہے روشنی کر کے پڑھو, اس میں محمد بن اسحاق ہے, آپ اس کو تسلیم کرتے ہیں. جب آپ کے بعد حق کی بات کہے پھر بت کی پرہیز گاہ نہیں ہوتا, اور کسی کے حق میں بات کہے پھر سجدہ کا دعویٰ چھوٹا, خدا کا خوف کر کچھ. اس لیے یہ سکہ پہلے یہ بات ثابت کریں, میں نے کہا ہے کہ سکہ یہ سکہ راوی ہے, یہ دیکھیے یہ سکہ راوی ہے, آپ اس کو تسلیم کر کے سکھا ہے. لکھا ہے ابن سعد اکثر والا توثیق ہی نمن بسق اور بخاری, امام بخاری نے اس کو اس کی توثیق کی ہے, اور دوسرے رواب اپنے وشال رسیم سن یہ ہے جی, ہاں امام دہلی حنفی ہے اس نے اس کی توثیق کی ہے. محمد بن اسحاق اسی لیے کہ حنفی بھی اس کی حدیثیں لیتے ہیں. جب آپ خود اس کی حدیثیں لیتے ہیں جھٹلانے کا کیا مقصد ہے آپ کا؟ نہیں لیتے آپ 10 درہم کی حدیث جو ہے کہ 10 درہم چوری کا نصاب جو ہے وہ 10 درہم سے کم میں ہاتھ نہ کاٹا جائے, اور آپ اس لیے حدیث کو لیتے ہیں محمد بن اسحاق کے راوی ہیں جی, اور ہدایت میں لکھا ہوا ہے یہ. اور اسی طرح جی, اور پھر آپ باتیں کرتے ہیں اس سے امام زہری کی, دیکھیے زہری کی مرسل باتیں جو ہیں وہ کسی کام کی نہیں ہوتی. زہری جو ہے وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا صحابی نہیں ہے, اس کے متعلق بھی لکھا ہے, یہ تدریب الرابی ہے, دیکھیے اسماء الرجال کی یہ کتاب ہے اپنا اصول حدیث کی, العاشر فی مراسیل آخر ذکر زہری فی جامع ابی حاتم غیر ہاں مراسیل زہری قال ابن معین ظاہر بن سعید القطان لیسا بشین, زہری کی مرسل باتیں کسی کام کی نہیں. اور آپ اسے قرات کو بند کریں, پھر قرات کی بات میں کہتا ہوں, سر باتیں آپ کی حدیث دکھاؤ, ایک بھی کچھ صحیح ایمانداری سے بتائیں تو سورت فاتحہ پڑھنے کی قرات کیا ہے. آپ قرات قرات کی باتیں کرتے میں پھر کہتا ہوں سورت فاتحہ فرض ہے, سورت فاتحہ کے اور پھر جاری سری نمازوں کے اندر امام جی سورت فاتحہ کی نماز پر سورت فاتحہ نماز فرض ہے, جب تک سورت فاتحہ نہیں پڑھے گا نماز قطع نہیں ہوگی, یاد رکھیں. محمد محمد بن الحق کو فی ابن اسحاق ابن اسحاق کے بارے میں یہ توثیق یہ سکہ راوی ہے. مانو کے لان مالک نے ربی حسب امام یہ حنفی کہہ رہا ہے, امام مالک نے جس پر گرا کی ہے یہ وہ ثابت نہیں ہو سکی. بلا آپ سچار ثابت کر رہے ہیں اس کو. Yeah,